اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين اللہ ذو الجلال والاکرام نے انسان کی فطرت اور انسان کی طبیعت اور جبلت کو دیکھتے ہوئے اس کے لیے مختلف قسم کی عبادات کا میدان کھولا ہے۔ اللہ رب العالمین چاہتے ہیں کہ میرے بندے میرے ساتھ اپنا تعلق جوڑ کے رکھیں، مضبوط رکھیں، اور اس تعلق کو قائم رکھنے کے لیے، اس تعلق کو جڑا ہوا رکھنے کے لیے اللہ نے ہمیں مختلف قسم کی عبادات کے طریقے بتلائے ہیں۔ اگر عبادت کا صرف ایک ہی طریقہ ہوتا، مثال کے طور پہ کہ عبادت صرف نماز کو کہتے ہیں، تو انسان فطرتی طور پہ ایک ہی قسم کی عبادت کر کر کے اکتا جاتا۔ اللہ نے انسان کو یہ آپشن دے دیا، مختلف راستے اس کو دکھلا دیے کہ نماز بھی عبادت ہے، قرآن کی تلاوت بھی عبادت ہے، اللہ کی راہ میں صدقہ خیرات کرنا بھی عبادت ہے، اللہ کے گھر کا طواف کرنا بھی عبادت ہے، اللہ کا ذکر کرنا یہ بھی عبادت ہے۔ مختلف قسم کی عبادات ہمیں سکھلا دیں تاکہ انسان ایک عبادت میں پوری توجہ اگر نہیں کر سکتا تو دوسری عبادت، دوسری نہیں تو تیسری عبادت۔ اگرچہ کچھ عبادات ایسی ہیں کہ جن کو کرنا ہمارے لیے فرض قرار دے دیا گیا ہے، اور کچھ عبادات ایسی ہیں کہ جن کو ہمارے لیے آپشنل رکھا گیا ہے کہ اگر ہم چاہیں تو ان کو کریں تو ان میں بہت بڑا اجر و ثواب ہے، اگر کوئی نہ کرے تو گناہ نہیں۔ لیکن عبادت کے جو مختلف طریقے اور مختلف انداز ہیں، ان میں سے اللہ کی نظر میں سب سے محبوب طریقہ کون سا ہے؟ اور یہ وہ سوال ہے جو ہر انسان کے ذہن میں پیدا ہوتا ہے اور ہونا بھی چاہیے کہ ہم مسلمان ہونے کے ناطے یہ کوشش کریں کہ اللہ کی عبادت کا وہ انداز اور وہ طریقہ اختیار کریں جو اللہ کو سب سے زیادہ محبوب ہے۔ اور وہ کون سا ہے؟ یہ وہ طریقہ ہے، عبادت کا وہ انداز ہے یا عبادت کا وہ عمل ہے کہ جسے آپشنل نہیں رکھا گیا بلکہ جس کا حکم دیا گیا ہے کہ تم ضرور کرو، اور وہ ہے دعا۔ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لیس شیئن اکرم علی اللہ من الدعاء، اللہ رب العالمین کے ہاں باعزت، باوقار، محترم، محتشم، معزز طریقہ عبادت کا سب سے بڑھ کے وہ دعا ہے۔ اللہ کو سب سے محبوب عمل عبادات میں یہ ہے کہ وہ دعا ہو۔ آپ کہیں گے جی نماز، ہم تو سنتے ہیں کہ جی اسلام میں سب سے زیادہ اہمیت نماز کی، تو نماز کیا ہے؟ نماز دعا ہی ہے، اللہ کا ذکر ہے، سجدے میں دعا، دو سجدوں کے درمیان دعا، اور قیام کی حالت میں بسا اوقات دعا، پھر تشہد میں دعا۔ اسی لیے تو نماز سب سے افضل قرار دے دی گئی ہے، اور دین کا دوسرا بڑا رکن نماز۔ تو در حقیقت دعا وہ چیز ہے جو اللہ رب العالمین کو سب سے زیادہ محبوب ہے۔ مائی ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز، اللہ سبحانہ و تعالی ہیز لیجسلیٹڈ فار اس ڈفرنٹ اینڈ ویریس ایکٹس آف ورشپ، تھرو دیم وی کین گیٹ کلوزر ٹو اللہ سبحانہ و تعالی
And amongst those acts of worship, some are more beloved to Allah subhanahu wa ta'ala than others. And amongst those acts of worship is the act of dua, about which our Prophet sallallahu alayhi wasallam said, there is nothing more honorable, there is no act of worship more noble in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala than the dua. اور صرف یہی نہیں بلکہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ الدعاء هو العبادہ, دعا ہی دراصل عبادت ہے. Prophet صلی اللہ علیہ وسلم also said the dua itself is عبادہ. And not only this, as believers, as being Muslims, we have to make dua to Allah subhanahu wa ta'ala all the time, because the Prophet sallallahu alaihi wasallam has said, "Man lam yas'al Allah yaghdab alayh." The one who does not ask Allah subhanahu wa ta'ala, Allah azza wa jal gets angry at him. Sirf yahi nahi ke dua ibadat hai, balki ye wo ibadat hai ke jiske karne ka hukm diya gaya hai ke tum zarur karo. Yahan tak ke Allah ke paigambar sallallahu alaihi wasallam farmate hain ke jo shakhs دعا نہیں کرتا, اللہ سے نہیں مانگتا, اللہ اس سے ناراض ہو جاتا ہے. This is what Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala gets angry on the person, Allah subhanahu wa ta'ala gets angry at the person who does not ask him. But if we look amongst the creature, amongst ourselves, we get angry at the person who does ask us. And this is said in Arabic language, اللہ يغضب ان تركت سؤاله وبني ابن آدم حين يسأل يغضب. Allah subhanahu wa ta'ala gets angry when you abandon the dua, when you don't ask Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala gets angry at you. But when you look at the children of Adam, وبني ابن آدم حين يسأل يغضب, when An insan is asked for anything, he gets angry. Allah subhanahu wa ta'ala naraz hote hain us shakhs pe jo Allah se mangta nahi. And furthermore, Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, وَقَالَ رَبُّكُمُ اُدْعُونِي يَسْتَجِبْ لَكُمْ. Your Lord has said, اُدْعُونِي يَسْتَجِبْ لَكُمْ. Make dua to me, ask me. أَسْتَجِبْ لَكُمْ. I will respond to your dua. إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ. Indeed, those who are too arrogant to ask Allah subhanahu wa ta'ala, they will enter hell with disgrace. Allah subhanahu wa ta'ala ہمیں حکم دیتے ہیں کہ مجھ سے مانگو, مجھ سے مانگو گے تو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا. اور اسی آیت کے اگلے ٹکڑے میں اللہ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جو مجھ سے نہیں مانگتے وہ متکبر ہیں, ان کے دلوں میں ایروگنس ہے, تکبر ہے, جو مجھ سے سوال نہیں کرتے, جو مجھ سے مانگتے نہیں. اور ایسے لوگوں کا حشر اور انجام کیا ہوگا؟ سیدخلون جہنم داخرین, یہ جہنم میں ذلیل کر کے پھینک دیے جائیں. حقیقت یہ ہے میرے بھائی کہ ہم اللہ سے اس طرح نہیں مانگتے جس طرح اللہ سے مانگنے کا حق ہے. The fact is that we don't ask Allah subhanahu wa ta'ala the way we should ask him, or we don't make dua to Allah subhanahu wa ta'ala that we should ask him, or we should make dua to him. Allah subhanahu wa ta'ala mentions in the Quran in many verses the state of mankind. Allah subhanahu wa ta'ala says, وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرْ دَعَانَا لِجَنْبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا. When an affliction or a hardship touches mankind, دَعَانَا لِجَنْبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا, he starts making dua, he makes dua to us standing, sitting down, even lying down. He starts making dua all the time.
فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ مَرَّ كَأَنْ لَمْ يَدْعُنَا إِلَىٰ ضُرٍّ مَسَّهُ. Allah subhanahu wa ta'ala says, when we remove his hardship, then مَرَّ كَأَنْ لَمْ يَدْعُنَا إِلَىٰ ضُرٍّ مَسَّهُ. He walks as if he has not made any dua to us. And in another verse, Allah subhanahu wa ta'ala says, وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَآ بِجَانِبِهِ. When we bestow our favors upon mankind, أَعْرَضَ وَنَآ بِجَانِبِهِ, he turns away, he forgets us. وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرْ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيدٍ. But when an affliction touches him, فَذُو دُعَاءٍ عَرِيدٍ, then he makes very lengthy duas. Allah subhanahu wa ta'ala Quran mein farmate hain ki insaan ki halat ye hai ki jab koi takleef aati hai to phir hame pukarta hai, phir din raat humse duaen karta hai. Surah Yunus mein Allah farmate hain ki jab hum insaan ko koi dukh dete hain to phir khade bhi duaen, baithe bhi duaen, hatta ke bistar pe lete bhi duaen, subah sham dua hi dua, dua hi dua. Koi bimari aa gayi, koi pareshani, koi musibat aa gayi, karobar mein nuksan ho gaya to dua hi dua har waqt. اور جوں ہی وہ بیماری, وہ تکلیف, وہ مصیبت, وہ پریشانی دور ہوئی تو حالت کیا ہو جاتی ہے, انسان ایسے ہوتا ہے جیسے اللہ کے ساتھ اس کا تعلق ہی نہیں ہے. اور دوسری صورت میں اللہ فرماتے ہیں کہ جب ہم انسان پہ اپنی نعمتیں کرتے ہیں, ایک نعمت پھر دوسری نعمت, زندگی کی نعمت, اولاد کی نعمت, گھر کی نعمت, گاڑی کی نعمت, دولت کی نعمت, بہت سی نعمتیں اس کو دیتے ہیں, جب اتنی نعمتیں اس کو دیتے ہیں تو کیا حالت اس کی ہوتی ہے, ہماری طرف مڑ کے دیکھتا ہی نہیں ہے, مسجد کی طرف آتا ہی نہیں, قرآن پڑھتا ہی نہیں, دعا کرتا ہی نہیں. لیکن جب کوئی تکلیف آتی ہے تو پھر بڑی لمبی چوڑی دعائیں, پھر بڑی لمبی چوڑی دعائیں کرتا ہے. یہ انسان کی حالت ہے. And my dear brothers and sisters, this is not a sign of good manner to Allah subhanahu wa ta'ala. This is not the sign of ایمان. Rather, the sign of ایمان is that you ask Allah subhanahu wa ta'ala and you keep asking and you ask again and again, over and over, all the time. Not only when any affliction touches you, but rather all the time. This is a sign of iman. And Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam says, مَن سَرَّهُ أَن يَسْتَجِيبَ اللَّهُ لَهُ عِنْدَ الشَّدَائِدِ وَالْقُرَبِ فَلْيُكْثِرِ الدُّعَاءَ فِي الرَّخَى. The one who wishes that Allah subhanahu wa ta'ala responds to his dua in the time of difficulties and hardship, فَلْيُكْثِرِ الدُّعَاءَ فِي الرَّخَى, then let him increase his dua at the time of ease. Allah Rabbul Alameen ہم سے مطالبہ یہ کرتے ہیں کہ ہم اس کو ہر وقت یاد کریں, ہر وقت اس سے دعا کریں, اور اتنی دعا کہ جب کوئی پریشانی نہیں, کوئی دکھ نہیں, کوئی بیماری نہیں, کوئی تنگی نہیں, کوئی مصیبت نہیں, اس وقت دعا, اس وقت دعا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص چاہتا ہے کہ اللہ رب العالمین پریشانی, دکھ, تکلیف, درد کہ وقت اس کی دعا کو جلدی قبول فرمائے, اسے چاہیے کہ جب اسے کوئی دکھ پریشانی نہ ہو, جب آسانی کی حالت ہو, جب خوشحالی کی حالت ہو, اس وقت وہ دعا زیادہ کیا کرے. Therefore, my dear brothers and sisters, this is not the sign of iman to ask Allah subhanahu wa ta'ala only when any hardship befalls you. And for making dua to Allah subhanahu wa ta'ala, whenever you make dua to Allah azza wa jal, you should not be shy. You should not feel any embarrassment because you are asking Hayyish al-Kareem. You are asking Allah subhanahu wa ta'ala, who is most generous, who is ever generous, who is giving all the time. Allah se mangte waqt insaan ko koi sharam, koi haya nahi hona chahiye. بلکہ ہر چھوٹی بڑی چیز کا سوال اللہ رب العالمین سے کیا جائے, اس لیے کہ آپ جس سے مانگ رہے ہیں وہ مخلوق میں سے کوئی نہیں, وہ ہے جس نے آپ کو پیدا کیا, جس نے ساری کائنات کو پیدا کیا ہے. اس سے مانگتے ہوئے شرم اور حیا نہیں ہونی چاہیے, ہچکچاہٹ نہیں ہونی چاہیے.
بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا زاد بھائی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا اذا سألت فاسأل اللہ, جب بھی مانگنا ہو صرف اللہ سے مانگ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم has told عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ whenever you need to ask for anything ask only Allah subhanahu wa ta'ala وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ and whenever you need any help just ask for the help of Allah subhanahu wa ta'ala. اور صرف یہی نہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اگر تمہارے جوتے کا ایک تسمہ ٹوٹ جائے تو وہ بھی اللہ سے مانگو. سبحان اللہ, وہ بھی اللہ سے مانگو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم also has said if a lace of your shoes breaks then even ask Allah subhanahu wa ta'ala for that lace. اللہ سے اس تسمے کا سوال کرو مخلوق کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی بجائے. وجہ کیا ہے کہ آپ اس سے مانگ رہے ہیں جو ساری کائنات کو دینے والا ہے, جس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں. ایک انسان سے مانگیں گے تو کتنا دے گا؟ آپ کو ہزار کی ضرورت ہے, منتیں کریں گے, سماجتیں کریں گے, گریہ زاری کریں گے, کسی کے سامنے روئیں گے, گڑ گڑائیں گے, اپنا برا حال پیش کریں گے, جتنی بھی اپنی مسکینی اور اپنی غربت کا کسی کے سامنے اظہار کر لے آپ کے دل کا جو دکھ اور درد ہے پھر بھی ٹھنڈا نہیں ہوگا. پھر بھی آپ کو یہ محسوس ہوگا کہ نہیں ابھی میں ساری بات بتا نہیں سکا, لیکن اللہ جس کو آپ کے دلوں کے حال آپ سے زیادہ معلوم ہے. اور پھر کسی سے مانگیں گے تو وہ کتنا سا دے گا؟ اپنی استطاعت کے مطابق, جتنا اس کو اللہ نے دیا ہے اس میں سے کچھ دے گا. لیکن رب العالمین وہ ہے کہ جو جب دیتا ہے تو بغیر حساب کے دیتا ہے, جو دیتے وقت کاؤنٹ نہیں کرتا, بلکہ اللہ کی صفت کیا ہے؟ المنان. ون آف دا مین ایٹریبیوٹس آف اللہ سبحانہ وتعالی از المنان, ایور گیونگ, جو ہر وقت دیتا ہے. دا ون ہو گیوز اینڈ گیوز اینڈ گیوز اینڈ ڈز ناٹ کاؤنٹ. اللہ وہ ذات ہے, اکیلی ذات, کہ جو دیتا ہے دیتا ہے دیتا ہی جاتا ہے اور دیتے وقت وہ کاؤنٹ نہیں کرتا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کیا ہے؟ ان اللہ حیی کریم یستحیی من عبده اذا رفع الیہ یدیہ ان یردہما صفرا. اللہ سبحانہ وتعالی is حیی الکریم, اللہ سبحانہ وتعالی is too modest. یستحیی من عبده اذا رفع الیہ یدیہ ان یردہما صفرا. When a servant of Allah سبحانہ وتعالی raises up his hands to him subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala is too modest to return his hands empty. Allah subhanahu wa ta'ala, jab insaan Allah se dua karta hai, Allah ke rasool sallallahu alaihi wasallam farmate hain ke Allah bahut haya wala hai, bahut sakhi hai. Usko to haya aati hai ke jab uska banda uski taraf haath utha ke dua kare تو اللہ رب العالمین حیا محسوس کرتے ہیں کہ میں اپنے بندے کے ہاتھوں کو واپس لوٹا. جب اللہ رب العالمین اس قدر دینے والا ہے تو میرے بھائی کیا ہمارا حق نہیں کہ پھر ہم اس سے مانگیں, اس سے مانگیں؟ ہم مومنوں والی اپنی حالت بنائیں, اتنا اس سے مانگیں, اتنا مانگیں, اتنا مانگیں کہ مانگنے کا حق ادا کرنے کی کوشش کریں. اگرچہ ہم اس سے مانگنے کا حق ادا کر نہیں سکتے, لیکن وہ تمام آداب ملحوظ رکھے جائیں کہ جن کی وجہ سے انسان کی دعا اللہ کے ہاں قبول ہو سکتی ہے, ان آداب کو ملحوظ رکھتے ہوئے اگر انسان اپنی پوری کوشش کرے اور اللہ سے مانگے اور ہر وقت مانگے تو اللہ رب العالمین اس کو ضرور عطا فرماتے ہیں اور اللہ ایسے انسان سے راضی ہوتے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں توفیق دے کہ ہم اس کے فقیر منگتے اور سوالی بن جائیں, اس سے مانگیں, اتنا مانگیں, اتنا مانگیں کہ ہمارے دل کو تسلی کم از کم ہو جائے کہ ہم نے اس ذات سے مانگنے کا حق ادا کر دیا ہے. میں دنیا کی مثال دیتا ہوں کہ اگر کوئی آدمی دولت مند ہے, اس کے پاس ایک آتا ہے مانگنے والا, دوسرا آتا ہے, تیسرا آتا ہے, جس کے بارے میں یہ معروف ہو جائے, پتہ چل جائے کہ یہ آدمی بڑا مالدار ہے اور خرچ بھی بہت کرتا ہے,
اس کے پاس پھر لوگ آ کے مانگتے ہیں. آخر کار ایسا آدمی بھی ایک ایسے سٹیج پہ پہنچ جاتا ہے کہ وہ مجبور ہو کے یہ کہہ دیتا ہے کہ بھائی آپ آئے تو ہیں میرے پاس لیکن میں کتنوں سو کو دوں, میں کتنے لوگوں کو دوں, بہت سے میرے پاس آتے ہیں, میں سب کو دینے کی کوشش کرتا ہوں. لیکن وہ رب العالمین کی ذات ہے جس کی طرف سے کبھی یہ نہیں ہوتا کہ میں کتنوں کو دوں, بلکہ وہ کہتا ہے تو مجھ سے مانگ اور مانگ اور مانگ. And my dear brothers and sisters, if we look at the verses of the Quran and we study the seerah and the biographies of the prophets, including Ibrahim alayhi salam, Zakariya alayhi salam, we come to know that they have asked Allah subhanahu wa ta'ala not for days or weeks or months, but they have asked Allah subhanahu wa ta'ala for years. اگر قرآن کی آیات پہ غور کریں تو ہمیں قرآن سے یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ کے نبی, اللہ کے پیغمبر اللہ سے کتنا مانگتے تھے, اللہ کے رسول اللہ سے کتنا مانگتے تھے, اور جن میں اللہ کے محبوب پیغمبروں میں موحدوں کے امام سردار, نبیوں کے دادا پردادا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام شامل ہیں, کہ اللہ سے کس قدر یہ کتنا مانگا, کچھ دن نہیں, کچھ ہفتے نہیں, کچھ مہینے نہیں, کئی سال, کئی سالوں تک مانگا. اور زکریہ علیہ السلام کی حالت تو یہ ہو گئی کہ سورہ مریم کی ابتدا میں اللہ فرماتے ہیں کہ زکریہ نے پھر آہستہ آواز سے ہمیں یہ بھی کہہ دیا کہ ربی انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکم بدعائک ربی شقیہ, اے میرے مولا مانگ مانگ کے بوڑھا ہو گیا ہوں, ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں, سر کے بال سفید ہو گئے ہیں, لیکن تجھ سے مانگنا ابھی بھی نہیں چھوڑوں گا کیونکہ تیری رحمت کی امید ابھی بھی باقی ہے. اس لیے میرے بھائی اللہ سے مانگے, کثرت کے ساتھ مانگے, اور تنگی اور مصیبت کے وقت صرف نہیں بلکہ اس سے کہیں زیادہ اس وقت مانگے جب آپ کو کوئی بیماری نہیں, کوئی پریشانی نہیں, کوئی دکھ درد نہیں, کوئی تکلیف نہیں, کوئی مصیبت نہیں. اللہ ہمیں اپنے در کا منگتا اور فقیر بنا لے. وما علی البلاغ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, اشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. Dear brothers and sisters, as we say, the dua is the most noble act of worship of Allah subhanahu wa ta'ala, then we have some conditions for the dua to be accepted by Allah azza wa jal. The first condition is you have to have halal provision, halal rizq. If your provision is not halal, if your earning is not halal, then Allah subhanahu wa ta'ala will not accept your dua. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam says in a hadith that Imam Muslim rahmahullah has reported on the authority of Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam says, "Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Allah subhanahu wa ta'ala is pure and he accepts only pure. And then Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam says, "A man travels a long journey to the extent that he has dust on his clothes and he has dust in his head and hair, and this shows or indicates his state of humility and humbleness, then in this state he invokes and he asks Allah subhanahu wa ta'ala, he makes dua to Allah subhanahu wa ta'ala saying, "Ya Rabbi, Ya Rabbi, oh my Lord, oh my Lord." And this is the state when Allah subhanahu wa ta'ala should accept his dua. But Allah subhanahu wa ta'ala does not accept his dua, rather he rejects it. Why? Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam says, "Mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa wudhiya bil haram fa anna yustajabu lidhalik." His clothing is from haram earning. His food was haram. His drinking was haram. He has been fed with haram. فَأَنَّا يُسْتَجَابُ لِذَٰلِكَ. How can Allah subhanahu wa ta'ala respond to his dua? So if your earning is not halal, then your dua will not be accepted by Allah azza wa jal. The second condition
for the dua to be accepted or to be responded by Allah subhanahu wa ta'ala is not hasten in the dua, not be frustrated. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam says, يُسْتَجَابُ لِأَحَدِكُمْ مَا لَمْ يَسْتَعْجِلْ يَقُولُ دَعَوْتُ فَلَمْ يُسْتَجَبْ لِي. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam says, Allah subhanahu wa ta'ala accepts the dua of the servant so long so he does not show any frustration. Meaning he says, دَعَوْتُ فَلَمْ يُسْتَجَبْ لِي. I've been making dua for so many days and for so many weeks and months and years, and Allah subhanahu wa ta'ala has not responded to my dua. When a person says this word, Allah subhanahu wa ta'ala does not accept his dua. Dua ki sharaayat mein bunyadi ek shart ye hai. Hum agar chahte hain ki hamari duaen Allah ke haan qabool ho, to phir sabse pehli baat ye zehen mein rakhiye ki hamara rizq halal hona zaruri. Agar rizq haram ka hai to Allah rabbul alameen aise insaan ki dua ko qabool nahi karte jo haram ka len den karta ho. Jiska karobar haram ka, jiska kamana haram ka, jiske kapde haram ke, jiske pet mein lukme haram ke, jiska peena haram ka, jiski ghaza, jiska khana peena haram, jiska rehna sehna haram, Allah rabbul alameen ko aisa insaan acha hi nahi lagta. Kyun? Isliye ki Allah paak hai aur usko paak cheeze hi achhi lagti hain aur wo paak maal hi qabool karta hai, paak logon ki baatein wo manta hai. Aur dusri shart dua ki qabooliyat ki ye hai ki dua kare to pure itminan ke saath aur sabr ke saath, dua mein jaldbazi na kare. Jaldbazi ka matlab kya hai? Allah ke rasool sallallahu alaihi wasallam farmate hain ki Allah insaan ki dua ko qabool karta hai jab tak ke wo jaldbazi na kare. Jaldbazi ka kya matlab? Aapne farmaya ki jab insaan ye kahe ki ji bade arse se main duaen kar raha hu lekin dua qabool nahi ho rahi, bas jab insaan ki zuban se ye lafz nikal jaye Allah ki taraf se uski rehmat ka darwaza band ho jata hai aur uski dua qabool phir hoti hi nahi. Allah se dua karne ke liye koi waqt muqarrar hai? There is no limit for asking Allah subhanahu wa ta'ala. And this is the whisper of shaitan that we set our own limits for making dua to Allah subhanahu wa ta'ala. That's why it is not allowed to set a period or days or weeks or months for making dua to Allah subhanahu wa ta'ala. As we hear many people saying, you have to make dua to Allah subhanahu wa ta'ala for 20 days, for 3 weeks, for 41 days, or for 2 months, or for 1 year. No, there's no any time limit for asking Allah subhanahu wa ta'ala. You should keep asking Him, and you should ask again and again, over and over, all the time. Ye dua ki qabooliyat ke liye dusri badi shart hai ke Allah se har waqt manga jaye, aur kabhi ye mat kahiye ke maine badi duaen ki hain Allah qabool nahi karta. Allah qabool karta hai, usne har cheez ka ek waqt muqarrar kiya hai. Ye uski marzi hai, jab chahe qabool kare, chahe to ek martaba mangne pe de, chahe to lakh martaba mangne ke baad de. Hum kaise keh sakte hain ke ji humne badi dua ki hai aur usne qabool nahi ki? Nahi. Dua ki qabooliyat ke liye teesri badi shart ye hai ke puri tawajjuh ke saath dua ki jaye. Agar dua karte waqt tawajjuh nahi hai to Allah rabbul alamin aise insaan ki zuban se nikle hue kalimat ko qabool hi nahi karte. The third condition for the dua to be responded or to be accepted by Allah subhanahu wa ta'ala is that you make dua with full concentration. Allah subhanahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam says, inna Allah la yaqbalu min qalbin lahin. Allah subhanahu wa ta'ala does not accept the dua of the person who hasn't got concentration in the dua. As we see many brothers sitting in the dua in the masjid, or sometime at the event of funeral, people sit together and they raise their hands. One is looking there and they are talking, laughing, and even some are smoking and they have raised their hands. This, my dear brothers and sisters, this is disrespect towards the act of worship, to the most noble act of worship, the dua. This is disrespect to Allah subhanahu wa ta'ala. We should make dua with full concentration. Dua mein puri tawajjuh lazmi aur zaruri hai. Allah ke rasool sallallahu alaihi wasallam farmate hain ki Allah aise insaan ki dua qabool hi nahi karte ki jiski dua mein tawajjuh nahi hoti. And the fourth condition for the dua to be accepted is, whenever you ask Allah subhanahu wa ta'ala, ask with yaqeen,
with certainty, with surety, with believing that Allah subhanahu wa ta'ala will answer your dua. And if you ask Allah subhanahu wa ta'ala, and at the same time, shaitan whispers in your mind that, yeah, I'm asking Allah subhanahu wa ta'ala, but I'm not sure that Allah subhanahu wa ta'ala will answer my dua or not, then Allah subhanahu wa ta'ala does not answer this type of dua. Teesri dua, chauthi dua ki shart ye hai, ke Allah se manga jaye, to pure yaqeen se manga jaye. Allah ke Rasool sallallahu alaihi wasallam firmate hain, ud'ullaha wa antum muqinoon bil ijaba. Allah se mango to aise mango ke tumhe dua ki qabooliyat ka pura yaqeen ho. جب انسان کے دل میں یہ بات ہو کہ اللہ میری دعا ضرور قبول کرے گا پھر اس کی دعا کا انداز ہی کچھ اور ہوتا ہے پھر اللہ سے دعا پھر یہ نہیں کہتا یا اللہ تیری مرضی تو اگر چاہتا ہے تو مجھے معاف کر نہیں بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو ایسے دعا کرتے ہوئے دیکھا تو آپ نے فرمایا اللہ کے بندے دعا کا یہ انداز نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم so a man asking Allah subhanahu wa ta'ala making دعا اللہم اغفر لی ان شئت اللہم ارحمنی ان شئت اللہ forgive me if you wish. Oh Allah, have mercy on me if you wish. Rasulullah sallam said, O servant of Allah Azza wa Jal, this is not the way of making dua to Allah. Rather, you should say, O Allah, forgive me. O Allah, have mercy on me. Allah ke Rasul ek shakhs ko dua karte huye dekha, wo dua kar raha, Ya Allah, agar tu chahta hai to mujhe maaf kar de. Ya Allah, teri marzi hai to mujhe pe rahm kar de. Allah ke Rasul ne farmaya, Allah ke bande dua ka ye andaaz nahi hai. Is tarah Allah se dua nahi karte. کہ یا اللہ تیری مرضی ہے تو مجھ پہ رحم کر دے بلکہ دعا کر یا اللہ مجھ پہ رحم فرما یا اللہ میں تیری رحمت کا محتاج ہوں تیری رحمت کے بغیر میری زندگی کسی کام کی نہیں تو میرے گناہوں کو معاف نہیں کرے گا تو میں دنیا اور آخرت میں ذلیل رسوا ہو جاؤں گا جس طرح ہمارے باپ آدم علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی تھی کتنی پیاری دعا ہے ربنا ظلمنا انفسنا وَإِلَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ اے اللہ ہم اپنی جانوں پہ خود ظلم کر بیٹھے ہیں اے ہمارے مولا اگر تُو نے ہمیں معاف نہ کیا اگر تیری رحمت ہم پہ نہ ہوئی تو دنیا بھی ہماری برباد ہماری آخرت بھی برباد یا اللہ تو ہم پہ رحم فرما یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دعا جب اللہ سے کرے تو پورے یقین کے ساتھ پورے اطمینان قلب کے ساتھ یہ دعا کی بنیادی شرائط ہیں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس سے مانگیں جس طرح اس ساری کائنات کے خالق و مالک اور رازق رب سے مانگنے کا حق ہے جتنی بڑی اس کی ذات ہے اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم اسی انداز سے اس سے مانگیں وہ جتنا بڑا مالک ہے جتنی بڑی اس کی ذات ہے ہم اس کی ذات کے مقام کو اس کے جلال کو اس کی ہیبت کو اپنے ذہن اور اپنے دل و دماغ میں رکھتے ہوئے اس سے مانگیں پورے یقین کے ساتھ مانگیں اطمینان کے ساتھ مانگیں ہر وقت مانگیں اور دعا کی قبولیت کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کچھ خاص اوقات بھی بتلائے ہیں کچھ خاص جگہیں بھی بتلائی ہیں کہ جن موقعوں پہ جن اوقات میں یا جن جگہوں میں دعا زیادہ قبول ہوتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم also have taught us the times and also the places where and when the dua has more chances to be accepted by Allah subhanahu wa ta'ala. And I would like to mention very briefly two most important times. And one is the last part of the night, which is called tahajjud, the time of tahajjud, last part of the night. And the other one is, subhanAllah, the one that is neglected by majority of us, and this is the time of the interval between the adhan and the iqama. Rasulullah says, la yuraddu du'a bayn al adhan wal iqama. Du'a that is made between adhan and iqama, Allah subhanahu wa ta'ala does not reject their du'a. Allah ke Rasul sallallahu alaihi wasallam ne hameh wo maqamat, وہ جگہیں بھی بتائیں ہیں جہاں دعا زیادہ قبول ہوتی ہے اور وہ اوقات بھی بتائیں ہیں. وقت نہیں کہ سب کا ذکر کیا جائے, اگرچہ علماء اور محدثین نے 50 سے زیادہ ایسے مقامات اور ایسے اوقات بتائے ہیں احادیث سے جو ہمیں معلوم ہوتے ہیں کہ جہاں دعا کی قبولیت کے چانسز زیادہ ہیں. لیکن میں دو کی طرف اشارہ کرتا ہوں. ایک تو یہ کہ رات کا آخری حصہ تہجد کا وقت, جب اللہ رب العالمین آسمان دنیا پہ نزول فرماتے ہیں اور اللہ کی طرف سے ساری کائنات کے خالق و مالک کی طرف سے, جو کسی کا محتاج نہیں, ساری کائنات جس کی محتاج ہے,
جس کو کسی کی ضرورت نہیں سارے اس کے ضرورت مند ہیں, وہ آ کے کہتے ہیں کہ کون ہے جو مجھ سے مانگے میں اس کی جھولی بھر دوں, کون ہے جو مجھ سے غلطیوں کی معافی مانگے میں رب ابھی معاف کرنے کے لیے تیار ہوں. وہ دعا کی قبولیت کا بڑا بہترین اور بڑا سنہری موقع ہوتا ہے. اللہ ہمیں توفیق دے کہ اس وقت میں ہم اٹھیں اور اللہ کے سامنے اپنی پیشانی رکھ دیں, گڑ گڑائیں, روئیں, عاجزی کریں, اپنی انکسار کا اظہار کریں, حتیٰ کہ اللہ رب العالمین کو ثابت کر دیں کہ یا اللہ تیرے سامنے ہم کچھ نہیں, ہمارے پاس کچھ نہیں تیری رحمت کے بغیر. اس وقت اللہ سے دعا کریں, دعا کی قبولیت کا بہترین وقت. اور دوسرا وقت دعا کی قبولیت کا جسے ہم اکثر و بیشتر ضائع کرتے ہیں, اکثر لوگ اس کو ضائع کرتے ہیں, اور وہ کون سا وقت ہے؟ اذان اور اقامت کے درمیان, جماعت کھڑی ہونے تک کا وقت, اذان کے بعد سے یہ 5, 10, 15 منٹ کا جو وقت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بارے میں فرماتے ہیں کہ جو دعا اذان اور اقامت کے درمیان کی جائے اللہ اس دعا کو ریجیکٹ نہیں کرتے, وہ دعا اللہ ضرور قبول فرماتے ہیں. اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ رب العالمین ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس سے مانگیں جس طرح اس سے مانگنے کا حق ہے, اور اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے, اور اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم صرف پریشانی اور مصیبت کے وقت نہیں بلکہ اس سے کہیں زیادہ اس وقت اس کو پکاریں جب ہمیں کوئی دکھ درد نہ ہو, جب کوئی تکلیف نہ ہو, کوئی پریشانی نہ ہو, کوئی مصیبت نہ ہو, تب اللہ رب العالمین پریشانیوں کے وقت بھی ہمارا ساتھ دیں گے اور ہماری دعاؤں کو قبول فرمائیں گے. اللہ ہمیں دین کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.